बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जब हज़रत शम्सुद्दीन तब्रेज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने दुआ की कि अल्लाह ताला शम्स तब्रेज़ रहमतुल्लाह अलैह का वक्ते आखिर मालूम होता है, मेरे सीने में आपकी मोहब्बत की आग की जो अमानत है, कोई बंदा ऐसा अता फरमा कि उसके सीने में अमानत को मुंतकिल कर दो, कोई ऐसा सीना अता कर दे जो इस कीमती अमानत का अहल हो। हज़रत शम्सुद्दीन तब्रेज़ी रहमतुल्लाह अलैह को अल्हाम हुआ कि ए शम्सुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह, कोनिया जाओ, मेरा एक बंदा जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह है, मेरी मोहब्बत की आग की इस अमानत को जो ज़मीन व आसमान से ज़्यादा कीमती है उसके सीने में मुंतकिल कर दो, उसका सीना उसके काबिल है। और अब ये सवाल पैदा होता है कि ये अमानत ज़मीन व आसमान से ज़्यादा कीमती क्यों है? इसकी वजह यह है कि ज़मीन व आसमान ने इनकार कर दिया था। ज़मीन व आसमान जैसी अजीमुल कामत मखलूक ने जिन अमानत को उठाने से इनकार कर दिया था, अल्लाह ताला के आशिकों के दिल ने उसे कबूल कर लिया। जो 1.5 टांग का है मगर इसका 1.5 टांग का ना समझो इसको। हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, दरे फराख अर्ज़ आ पाक जां तंग आयद अर्श हफ्ते आसमां। अल्लाह वालों की जानों में, उनके कलूब में इतना फैलाव, इतनी वुसअत है कि सातों आसमां की वुसअत उसके सामने तंग हो जाती है, क्योंकि वो अल्लाह ताला के ख़ास बंदे हैं। अल्लाह ताला उनके कलब में ऐसी वुसअत पैदा करता है कि सातों आसमान उसके कैदी मालूम होते हैं। ये मोहब्बत व प्यार के सिलसिले और ये औलिया अल्लाह के सिलसिले आपके साथ हमेशा जुड़े रहेंगे। क्यों ना हो, क्योंकि हम बुजुर्गों की जूतियां उठाने वालों में से और उनके ही नक्शे कदम पे चलने वालों में से हैं। अल्लाह तौफीक अता फरमाता है कि उनकी बात मानने का मौका मिल जाता है। आज की वीडियो मंथली अल्फ़ाबेट कैसी एनर्जी लेकर आए हैं आप लोगों के लिए, क्या होने जा रहा है, कौन से अल्फ़ाबेट की चांदनी होने जा रही है, कौन से अल्फ़ाबेट के कामों में मदद आएगी, जिनका नाम नहीं बताया जाएगा उनका एंड में बताया जाएगा कि किन वजूहात की वजह से उनका नाम नहीं लिया। तो जनाब, ये जो महीना है, इस महीने में, नवंबर के महीने में कौन से अल्फ़ाबेट की चांदनी होने जा रही है? तो सबसे पहले अल्फ़ाबेट जिसकी बड़ी ज़बरदस्त एनर्जी है वो है जनाब ए वाले। ए वालों के मामलात में बड़ी ज़बरदस्त मदद, कामयाबी, अपॉर्चुनिटीज नजर आती हैं। आप जो कुछ करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। आपके काम बड़े ज़बरदस्त किस्म के होते हुए नजर आएंगे। स्टोरी क्या रहेगी ए वालों की नवंबर के महीने की? तो स्टोरी ऑफ द मंथ ए वालों की क्या रहेगी? अच्छा, स्टोरी ऑफ द मंथ खुशियाँ बिल्कुल मिलेगी, कामयाबियाँ मिलेगी। कुछ नया शुरू करना चाहते हैं और ये नया शुरू करेंगे, उसमें आपको हेल्प आएगी। बड़ा फैसला करेंगे, ये फैसले आपके हक में जाएंगे। किसी बात को दिल पे नहीं लेना, राब्ते बढ़ जाएंगे, नेगेटिविटी से बचना है। नेक्स्ट अल्फ़ाबेट जिसकी बड़ी ज़बरदस्त किस्म की नवंबर के महीने की एनर्जी नजर आती है वो है जनाब ई वाले। ई वाले अपने कामों में मसरूफ नजर आते हैं, डिटर्मिनेशन बहुत हाई है, राब्ते बड़े ज़बरदस्त किस्म के और बहुत ज़बरदस्त किस्म की अपॉर्चुनिटीज़ को अवेल करेंगे। ई वालों को नेगेटिविटी से बचना है और बड़े फैसले करने हैं, दुश्मनों से बचना है, चीज़ों में मदद आएगी। बहुत से लोग रुकावट डालने की कोशिश करेंगे, मायूसी और उदासी डालने की कोशिश करेंगे, लेकिन फिर भी आपके काम बहुत ज़बरदस्त हो जाएंगे। नेक्स्ट अल्फ़ाबेट जिसकी नवंबर के महीने में बड़ी ज़बरदस्त एनर्जी है वो है जनाब आई वाले। आई वालों के मामलात में बहुत ज़बरदस्त कामयाबियाँ मिलने वाली हैं, हालात में बेहतरी आने वाली है और बड़े फैसले होंगे नवंबर के महीने में। आप अपने पुराने कामों से मुतल्लिका भी कामयाबी देखेंगे। स्टोरी ऑफ दी मंथ क्या नजर आती है? तो आई वालों की देखें, आपको बहुत बड़ा फैसला, कामयाबी, चेंज है, आप लोगों की कामों में मदद आएगी। थर्ड पार्टी सिचुएशन है, उदासी खत्म होगी और फिर आप अच्छी तरह से अपने कामों को देख सकेंगे। उसके बाद जो कि अल्फ़ाबेट बहुत ज़बरदस्त है नवंबर के महीने में वो है जनाब जे वाले। जे वालों की नवंबर के महीनों की बड़ी ज़बरदस्त चेंज है, अपॉर्चुनिटीज़ है, कामयाबी है। स्टोरी ऑफ द मंथ की बात करें जे वालों के नवंबर के महीने की, तो बहुत ज़बरदस्त इंट्यूशन है, कामयाबी है, अपॉर्चुनिटीज़ है, स्ट्रेट फॉरवर्ड फैसले हैं। कामयाबियों के साथ साथ आपको कोई नया काम भी मिल सकता है। नेक्स्ट अल्फ़ाबेट जिसकी बहुत ज़बरदस्त किस्म की एनर्जी नजर आती है वो है जनाब एल वाले।
اہل والے اسٹریٹ فارورڈ فیصلے کریں گے، کامیابیاں سمیٹیں گے، اپرچونٹیز حاصل کریں گے اور آپ کے کاموں میں بڑا بوسٹ لگ سکتا ہے۔ آپ لوگوں کی سٹوری آف دی منتھ کیا نظر آتی ہے؟ سٹوری پریشر تھوڑا سا رہے گا، کاموں کا پریشر، لیکن اپرچونٹیز اویل کریں گے، نیگیٹیوٹی سے بچنا ہے اور روحانیت سے فائدہ اٹھانا ہے، اور سکون طریقے سے معاملات کو کور کر لیں گے۔ نیکسٹ الفابیٹ جس کی بڑی زبردست انرجی ہے وہ جناب او والے۔ او والے کامیابی کے ساتھ بیٹھیں گے، آپ کی نیگیٹیوٹی دور ہو جائے گی، بغض حسد اور کینہ والے لوگ آپ سے دور ہٹ جائیں گے۔ انرجی کیا نظر آتی ہے؟ سٹوری آف دی منتھ او والوں کی اگر بات کریں، کوئی نیا کام آئے گا، اپرچونٹی اویل کریں گے، حیران کن پاورفل چینج، مدد، صحت کا خیال رکھیں، جذباتی بھی نہ ہو، اداسی کی طرح بچیں، خواہشیں پورا ہونے کا یہ مہینہ آپ لوگوں کا نظر آتا ہے۔ نیکسٹ الفابیٹ جس کی بہت زبردست انرجی نظر آتی ہے وہ ہے جناب ایس والے۔ ایس والے نومبر کے مہینے میں بہت سے معاملات سے متعلقہ کامیابی سمیٹیں گے، حالات میں بہتری رہے گی، اپرچونٹیز کو اویل کریں گے اور فائدہ اٹھائیں گے، بہت زبردست قسم کی کامیابیاں ملتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ سٹوری آف دی منتھ، ایس والوں کی نومبر کی سٹوری آف دی منتھ کی بات کریں، تھرڈ پارٹی سچویشن دیکھیں، 3 کپ، اس کا مطلب آپ کامیابیاں سمیٹ رہے ہیں اور یہاں پہ کمیونیکیشن بہت زبردست ہے، نیگیٹو سوچوں سے بچنا ہے، اپرچونٹیز کو اویل کرنا اور خوشیاں حاصل کرنی ہے۔ نیکسٹ الفابیٹ جس کی بڑی زبردست قسم کی انرجی ہے وہ ہے جناب یو والے۔ آپ کی فیملی، آپ کے گھر بار سے متعلقہ بہت زبردست قسم کی اپرچونٹیز آئیں گی، کامیابیاں سمیٹیں گے اور بڑا پاورفل چینج دیکھیں گے اپنے معاملات سے متعلقہ۔ یو والوں کی سٹوری آف دی منتھ کیا نظر آتی ہے؟ تو یو والے پلان کر رہے ہیں اور مستقبل کا پلان جو کہ بڑا زبردست رہے گا، کچھ چیزوں سے متعلقہ آپ کو مشورے کی ضرورت ہے، بیلنس کریں، ڈٹرمنیشن، ہائی اوور تھنکنگ سے بچیں۔ نیکسٹ الفابیٹ جس کی نومبر کے مہینے میں بڑی اچھی الفابیٹ کی انرجی ہے وہ ہے وائی والے۔ کوئی اچھی پارٹنرشپ لگ سکتی ہے، معاملات میں ہیلپ آ سکتی ہے، کامیابی حاصل کر سکتے ہیں اور بڑے زبردست قسم کے فیصلے ہو سکتے ہیں۔ وائی والوں کے نومبر کے مہینے میں سٹوری آف دی منتھ کیا نظر آتی ہے؟ تو وائی والوں کے نومبر کے مہینے میں آپ کے مالی معاملات بڑے زبردست، اپرچونٹیز اویل کریں گے، کچھ نیا شروع کر سکتے ہیں، اوور تھنکنگ سے بچیں اور کامیابیاں سمیٹیں گے اور بڑی زبردست پاورفل چینج آپ کے حق میں جائے گی۔ زیڈ والوں کے لیے ہے جی اس کے بعد اچھی انرجی، کامیابی ہے، کلیئرٹی ہے، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ نے اپنے معاملات کو کس طرف لے کے جانا ہے، کس طرح کے فیصلے کرنے ہیں اور کون سے چیزیں آپ کو اپنی زندگی میں لے کر آنی ہے۔ سٹوری آف دی منتھ زیڈ والوں کی کیا رہے گی؟ تو زیڈ والے اسٹریٹ فارورڈ ہیں، کاموں میں ہیلپ ہے، اپرچونٹیز اویل ہے، پارٹنرشپ کر سکتے ہیں، لڑائی جھگڑے اور بحث سے بچیں اور خوشیاں حاصل کریں اور یہاں پہ مالی طور پہ تھوڑا سا فضول خرچی سے بچیں۔ تو جناب یہ تھے آپ لوگوں کے الفابیٹ جن کی بڑی زبردست انرجی ہے۔ اب وہ الفابیٹ جن کا نام نہیں لیا، کن وجوہات کی وجہ سے ان کا نام نہیں لیا، تو بی والے چیزیں چینج کرنے کے چکر میں اپنے معاملات خراب نہ کر لیں، ڈی والے اوور تھنکنگ کی وجہ سے پرابلم کی طرف جا سکتے ہیں، ایف والے ماضی سے نکلیں، جی والے معاملات کے ڈیلے ہونے کی وجہ سے پرابلم میں جا سکتے ہیں، ایچ والے جو ہے لڑائی جھگڑا بحث اور تکرار نہ کریں، اور کے والے جو ہے زیادہ آپشنز ہیں ان پہ پراپر کام کریں، ایم والے غصہ کنٹرول کریں، این والوں کو بعض معاملات سے متعلقہ پرابلم کا سامنا کرنا پڑے گا، سٹک نظر آتے ہیں، پی والے پریشر اور نیگیٹیوٹی کی وجہ سے پریشان ہیں، اور کیو والے غصہ کنٹرول کریں، اور جناب آر والے اپنی باتیں اپنے تک رکھ کے نقصان اٹھائیں گے، ٹی والے نیگیٹیوٹی اور لوگوں کی نظروں میں، اور ڈبلیو والے فضول خرچی کی وجہ سے پرابلم میں رہیں گے۔ تو جناب یہ تھی انرجی، وہ الفابیٹ جن کی نیگیٹو نظر آتی ہے۔ اب میں آپ لوگوں کو نومبر کے مہینے میں 3 دن کا عمل بتاؤں گا جو کہ آپ کے کاموں سے متعلقہ بڑا زبردست رہے گا۔ 3 دن آپ لگاتار بھی کر سکتے ہیں اور مہینے میں 3 دن پورا بھی کر سکتے ہیں۔ آپ نے پڑھنی ہے جناب سورہ اخلاص۔ سورہ اخلاص کی تعداد کتنی پڑھنی ہے اپنے کاموں سے متعلقہ؟ وہ تعداد ہے جناب 313 مرتبہ۔ اب جو لوگ چاہتے ہیں کہ یہ جو تعداد ہے اس میں ان کی پرفارمنس بہترین رہے، تو آپ لوگ اپنا نام واٹس ایپ پہ نمبر چل رہا ہے اس کے اوپر واٹس ایپ کر دیں، میں آپ کے نام کے مطابق آپ کی تعداد علم الادا سے نکال کے بتا دوں گا، جس کے پڑھنے سے آپ کے کاموں میں بوسٹ لگے گا اور کامیابیاں ملیں گی۔ اپنا خیال رکھیے گا، اب تک کے لیے اللہ حافظ۔